بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، ورڈ ٹو ورڈ پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کو ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے، پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے۔ تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ۔ آئیے ناظرین، ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ۔ آئیے یہ آیت شروع سے پڑھتے ہیں حجر کی صورت میں۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ۔ آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں۔ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ۔ آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں۔ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ
بين فجعلناها نكالا لما بين يديها يديها وما خلفها وما خلفها وما خلفها فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة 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 للمتقين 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 فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ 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 قال قال وإذ قال موسى موسى وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں لِقَوْمِهِ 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 إِنَّ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ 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 لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا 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 بقرة ملا کر پڑھنے کی صورت میں ناظرین اس طرح پڑھیں گے بقرتن اور جب آپ یہاں وقف کریں گے تو یہ تا نہیں پڑھا جائے گا آخر میں ہا کو پڑھا جائے گا ہا کی آواز آئے گی ہا ساکن ہو جائے گا بقرہ لقومہ ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرہ قالوا
قالوا قالوا أتتخذنا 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 قالوا أتتخذنا هزوا. ملا کر پڑھنے کی صورت میں اس طرح پڑھیں گے اور وقف کریں گے تو اس طرح پڑھیں گے ہزوا ہزوا. قالوا اتتخذنا ہزوا قال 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 أعوذ أعوذ قال أعوذ بالله بالله قال أعوذ بالله أن قال أعوذ بالله أن أكون أكون من ال من ال أكون من الجاهلين جاهلين أكون من الجاهلين قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. آئیے آگے پڑھتے ہیں. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. قالوا ادع قالوا ادع قالوا ادع قالوا ادع لنا لنا قالوا ادع لنا ربك ربك قالوا ادع لنا ربك يبين لنا يبين لنا قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ما هي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال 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 إنه إنه قال إنه يقول إنها يقول إنها قال إنه يقول إنها بقرة لا بقرة لا فارض ف
فارضون بقرة لا فارضون ولا بكر ولا بكر بقرة لا فارض ولا بكر. آئیے ناظرین دوبارہ پڑھتے ہیں حجر کی صورت میں. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي, وقف کی صورت میں ایسے پڑھیں گے. قال انه يقول انها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون عوان بين عوان بين ذلك ذلك عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون ما تؤمرون ما تؤمرون عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کومنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.